واپس پلٹ کے آئے گا۔ स्वागत है दोस्तों आप सभी का देहात की आवाज में। मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद। आइए दोस्तों इमरान प्रतापगढ़ी की एक बेहतरीन नज़म सुनते हैं। इससे पहले बता दूं, कामयाब लोग अपने होठों पर दो चीजें रखते हैं, खामोशी और मुस्कुराहट। खामोशी मसाइल से दूर रहने के लिए, मुस्कुराहट मसाइल के हल के लिए। आइए सुनते हैं नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। ये अहद करते हैं हम सारे लोग। शिवपुर वालों, आपकी मोहब्बत को सलाम। मैंने देखा है इस प्रोग्राम में पिछले सालों में अपने हाथों से न जाने कितने ऐसे बच्चों को प्राइज डिस्ट्रीब्यूट किया है, जिन बच्चों ने इस एतराफ में अच्छे नंबर लाके, अच्छे मार्क्स ला करके अपने माँ बाप का, अपने इलाके का, अपने वार्ड का नाम रोशन किया है। यहाँ शमीमा बानो जो एक्स काउंसलर हैं, वो तशरीफ फरमा है मेरा ख्याल है, लेकिन यहां खड़ा होकर मेरा दिल कर रहा है कि मैं ये चार मिसरे पढ़ दूं कि दायरे में सिमट के आएगा। ऐसे काम नहीं चलेगा। देखो मैं इतना पसीने में खड़ा हूं, यहां आते हैं तो पसीना बहुत निकलता है। ऐसा लगता है जैसे इतनी एनर्जी है इस जगह पर, इतना फायर है इस जगह पर कि आप बैठो तो आप सुकून से बहुत सॉफ्ट बैठ नहीं सकते, क्योंकि आप यहाँ पे मौजूद हैं हजारों की तादाद में खड़े हुए। तब मुझे लग रहा है, वो किसी का शेर है कि नया पाने की चाहत में पुराना छूट जाता है, तुझे अपनाऊं तो मुझसे जमाना रूठ जाता है। मोहब्बत पढ़ने लिखने में बहुत आसान है, लेकिन मोहब्बत को निभाने में पसीना छूट जाता है। आप मेरी मोहब्बत में खड़े हैं, मैं आपकी मोहब्बत में खड़ा हूं। नहीं, मैंने इसलिए थोड़ी कहा था कि आप पानी पिलाने लगो, हवा देने लगो, ऐसी कोई जरूरत नहीं। इतना कमजोर नहीं हूं, मोम का पुतला नहीं हूं। हमको उड़ने के तरीके न सिखाओ यारो, पेड़ से आए हैं पिंजरे से नहीं आए हैं। कि दायरे में सिमट के आएगा। मैं कोई नाम नहीं लूंगा, आप बहुत समझदार लोग। एक एक मिसरा, एक एक लफ्ज आपकी धड़कनों की तर्जुमानी करे तो यहां से वहां तक एक एक हाथ उठा हुआ चाहिए मुझे चौथे मिसरे पे। कि दायरे में सिमट के आएगा, हर रवायत से हट के आएगा, हर रवायत से हट के आएगा। आंधियों को जरा खबर कर दो, आंधियों को जरा खबर कर दो, शेर वापस पलट के आएगा, शेर वापस पलट के आएगा, शेर वापस पलट के आएगा। शिवपुर वालों, कभी सोचा है आपके खिलाफ साजिशें कितनी हैं? आपके भाई के खिलाफ, आपके मोहब्बत वाले रहनुमा के खिलाफ इतनी साजिशें क्यों हैं? वो मुझे किसी ने किस्सा सुनाया एक दिन कि एक जुगनू जंगल में सुकून से रहता था, शाम होती थी, चमकता था, अपनी जिंदगी सुकून से जी रहा था। एक सांप उसे बैठ के लगातार देखा करता था। एक दिन सांप को पता नहीं क्या सूझा, उसने सोचा ये जुगनू, ये तो रोशनी दे रहा है, आज तो इसे निगल ही जाऊंगा। वो उसके पीछे पड़ गया। जुगनू आगे आगे, सांप पीछे पीछे, भागता रहा। जुगनू को लगा मैं कितना भागूंगा। फिर उसने सोचा मुझे पलट के पूछना चाहिए इस सांप से कि भाई क्यों, दुश्मनी क्यों? वो पलटा, उसने सांप से कहा भाई तुम मुझे निगलना चाहते हो, निगल लेना, मेरे दो सवाल हैं, उसका जवाब दे दो। तो सांप ने कहा अच्छा बताओ। तो जुगनू ने कहा ये बताओ तुम जिस तरह की चीजें। आइए दोस्तों नज़म सुनने के बाद दवाई दिल किताब से कुछ बातें सुनते हैं। औरत जो कुरानी आयतों से बात करती थी। अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह ने एक औरत का वाकया बयान किया जो कुरान करीम की आयतों से बात का जवाब दिया करती थी। इस वाकया की तफसील बयान करने से बात ज्यादा लंबी हो जाएगी, ताहम फरमाते हैं कि मैं एक जगह सोया हुआ था, मैंने देखा कोई सवारी पर सवार मेरे पास आया, मैंने पूछा तू कौन है? उधर से जवाब मिला सलामु कौलम मिर रब्बिर रहीम। औरत की आवाज थी। जब उन अल्फाज में सलाम किया, मैंने पूछा अम्मा किधर से आ रही हो? उधर से जवाब मिला
وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، میں پہچان گیا عمرہ کر کے آ رہی ہیں۔ میں نے پوچھا یہاں کیسے ہو؟ کہنے لگی مَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ، میں سمجھ گیا یہ راستہ گم کر گئی ہیں۔ میں نے پوچھا اماں جان کہاں جانا چاہتی ہو؟ کہنے لگی ادخلوا مصر انشاء اللہ آمنین، میں سمجھ گیا یہ شہر جانا چاہتی ہے، چنانچہ میں نے ان کی سواری کی مہار پکڑ لی اور چلنا شروع کر دیا۔ درمیان میں نے پوچھنا چاہا تمہاری زندگی کیسی ہے، شوہر ہے یا نہیں؟ میں نے یہ بات پوچھی تو انہوں نے آگے آیت پڑھی لا تقف ما لیس لک بہ علم ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا۔ جب انہوں نے یہ آیت پڑھی میں سمجھ گیا کہ یہ اس بارے میں مجھ سے کوئی بات کرنا نہیں چاہتی۔ میں نے کچھ عربی کے اشعار شروع کر دیے۔ فرماتے ہیں اس نے آگے سے قرآن پڑھا فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ، اگر تم نے کچھ پڑھنا ہی ہے تو قرآن پڑھو۔ کہنے لگے میں قرآن پڑھتا رہا، جب شہر آ گیا میں نے پوچھا یہاں کون ہے؟ کہنے لگی المال والبنون زینۃ الحیات الدنیا، میں سمجھ گیا ان کے بچے ہیں۔ پوچھا ان کا نام کیا ہے؟ فرمانے لگی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق، میں سمجھ گیا ان کے 3 بچے ہیں اور یہ ان کے نام ہیں۔ جب دروازے پر جا کر آواز لگائی تو 3 خوبصورت نوجوان جن کے چہرہ پر اتنا نور تھا، اتنی جاذبیت تھی کہ بندے کی نگاہ ہٹتی نہیں تھی، ہیرے اور موتی کی طرح چمکتے چہروں والے وہ نوجوان آئے، ان کے چہروں پر تقویٰ کے آثار تھے، نیکی کے آثار تھے۔ فرماتے ہیں میں تو ان کے حسن و جمال کو دیکھتا ہی رہ گیا۔ وہ آئے اپنی والدہ سے ملے، وہ خوش ہوئے، امی ہم تو پریشان تھے، آپ کہاں رہ گئیں؟ اب ان کی ماں نے کہا وَيَقْطَعُونَ الطَّعَامَ، جب انہوں نے یہ الفاظ کہے تو بچوں نے فوراً دسترخوان بچھا دیا، کھانے کے لیے جو کچھ ان کے پاس تھا نکال کر رکھ دیا اور کہا آپ کھا لیجئے۔ میں نے انکار کیا تو کہنے لگی انما نطعمکم لوجہ اللہ، میں سمجھ گیا اللہ کی رضا کے لیے کچھ کھلانا چاہتی ہے۔ میں نے کھا لیا۔ کھانے کے بعد میں ایک طرف کو جانے لگا تو انہوں نے مجھے الوداعی بات کہی ان ھذا کان لکم جزاء وکان سعیکم مشکورا۔ میں بڑا حیران ہوا۔ میں نے ان کے بچے سے پوچھا یہ آپ کی ماں کا عجیب معاملہ ہے، جب سے یہ مجھے ملی ہے تب سے ہر بات کے جواب میں قرآن پاک کی آیت پڑھتی ہیں۔ انہوں نے کہا ہماری والدہ قرآن پاک کی حافظہ ہے، حدیث کی عالمہ ہیں، ان کے دل میں خشیت الہی اتنی آ چکی ہے، یہ سوچتی ہیں قیامت کے دن جب میرے نامہ اعمال کو کھولا جائے گا کہیں ایسا نہ ہو اس میں الٹی سیدھی گفتگو درج ہو۔ پچھلے 20 سال سے ان کی زبان سے قرآن پاک کی آیت کے سوا کچھ نہیں نکلا۔ سبحان اللہ، ایسی عورتیں قیامت کے دن اللہ کے حضور پیش ہوں گی، اور آج ہماری عورتیں ہیں جن کا وقت غیبت و بہتان اور الزام تراشی میں گزر جاتا ہے، پھر یہ اللہ کے حضور کیا جواب دیں گے؟ ہم اگر حالات کو دیکھیں، تاریخ کو دیکھیں، اس امت میں ایسی عالمہ عورتیں گزری ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کو بنایا، دین کی تعلیم دی، دین کی خدمت کرتے ہوئے زندگی گزاری اور اللہ کے حضور درجات پا گئیں۔ تو عورتیں دین کی تعلیم کے حصول میں مردوں سے پیچھے نہیں رہیں۔ حفاظت قرآن میں عورت کا کردار، چنانچہ حکیم ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ میں نے اپنے بچپن میں 70 ایسی عورتوں سے علم حاصل کیا کہ جو حدیث کی راویہ تھی اور ان سے باقاعدہ حدیث آگے روایت کی جاتی تھی۔ سبحان اللہ، ہر گھر گلشن بنا تھا۔ بچیاں اس دور میں دین کی خدمت کیا کرتی تھیں۔ بلکہ ایک عجیب بات، حفاظت قرآن میں بھی اس امت کی بیٹیوں نے نمایاں کام کر دکھایا۔ اس زمانہ میں پریس تو ہوتے نہیں تھے کہ قرآن مجید پریس کے اوپر چھاپ لیے جاتے، ہاتھ سے لکھنے پڑتے تھے۔ کتابوں میں لکھا ہے جب جوان العمر بچیاں اپنی تعلیم سے فارغ ہو جاتی اور ان کے آگے نکاح میں ابھی کچھ وقت ہوتا اور مستقبل کی زندگی شروع ہونے میں کچھ انتظار ہوتا تو وہ اپنے والدین کے گھر میں روزانہ کام کاج سمیٹ کر پھر باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ جاتی اور اللہ کا کلام بڑی خوشنویسی کے ساتھ لکھنا شروع کرتی۔ روزانہ تھوڑا تھوڑا لکھتے لکھتے ہر لڑکی اپنے لیے قرآن مجید لکھ لیتی، پھر اس کے والدین اس قرآن کی سنہری جلد بنوا دیتے اور جب بچی کی شادی ہوتی
ہوتی تو جہیز میں قرآن مجید کا وہی نسخہ دیا جاتا جس کو بچی نے اپنے ہاتھ سے لکھا ہوتا۔ اس امت کی بیٹیاں اس وقت اپنے جہیز میں اللہ کا کلام لے کر جاتی تھیں۔ ایک طرف تو اللہ کا کلام مل جاتا تھا اور دوسری طرف قرآن پاک کے نسخے زیادہ سے زیادہ سے لکھے جاتے اور قرآن پاک کی حفاظت کا سامان ہو کر امت میں پھیلتے چلے جاتے۔ لہٰذا قرآن پاک کی حفاظت میں جہاں مردوں نے کام کیا وہاں اس امت کی بیٹیوں نے بھی کام کر دکھایا۔ تو دین کے معاملے میں عورتیں مردوں سے پیچھے نہیں رہیں۔ دوستو ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔